नमस्कार, आदाब। आपका मेरी अपनी महफ़िल में एक बार फिर स्वागत है, इस्तकबाल है। जी हाँ, वही महफ़िल जिसमें मैं आजकल आपको सादत हसन मंटो के अफ़साने सुना रहा हूँ। आज मैं आपको सुना रहा हूँ उनका अफ़साना शेरू। चीड़ और देवदार के नाहमवार तख्तों का बना हुआ एक छोटा सा मकान था जिसे चौबी झोंपड़ा कहना बजा है। 2 मंजिलें थीं। भटियार खाना था जहाँ खाना पकाया जाता और खाया जाता था, और बालाई मंजिल मुसाफिरों की रिहाइश के लिए महफूज थी। ये मंजिल 2 कमरों पर मुश्तमिल थी। उनमें से एक काफ़ी कुशादा था जिसका दरवाज़ा सड़क की तरफ खुलता था। दूसरा कमरा जो तूल अर्ज़ में उससे निस्फ था, भटियार खाने के ऐन ऊपर वाक़ था। ये मैंने कुछ अरसे के लिए किराए पर ले रखा था। चूँकि साथ वाले हलवाई के मकान की साख्त भी बिल्कुल इसी मकान जैसी थी और उन दोनों जगहों के लिए एक ही सीढ़ी बनाई गई थी, इसलिए अक्सर औक़ात हलवाई की कुतिया अपने घर जाने के बजाय मेरे कमरे में चली आती थी। उस इमारत के तख्तों को आपस में बहुत ही भोंडे तरीके से जोड़ा गया था। पेच बहुत कम इस्तेमाल किए गए थे, शायद इसलिए कि उनको लकड़ी में दाखिल करने में वक्त सर्फ होता है। कीलें कुछ इस बेरब्ती से ठोकी गई थीं कि मालूम होता था इस मकान को बनाने वाला बिल्कुल अनाड़ी था। कीलों के दरमियान फासले की यकसानी का कोई लिहाज न रखा गया था। जहाँ हाथ ठहर गया वहीं पर कील एक ज़रब में चित कर दी गई। ये भी ना देखा गया कि लकड़ी फट रही है या कील ही बिल्कुल टेढ़ी हो गई है। छत टीन से पाटी हुई थी जिसकी कैंची में चिड़ियों ने घोंसले बना रखे थे। कमरे के बाकी तख्तों की तरह छत की कड़ियाँ भी रंगो रोगन से बेनियाज थीं। अलबत्ता उन पर कहीं कहीं चिड़ियों की सफ़ेद बीटें सफ़ेदी के छींटों के माने नज़र आती थी। मेरे कमरे में 3 खिड़कियाँ थीं। दरमियानी खिड़की तूलो अर्ज़ में दरवाजे के बराबर थी। बाकी 2 खिड़कियाँ छोटी थीं। उनकी किवाड़ों को देखकर मालूम होता था कि मालिक मकान का कभी इरादा था कि उनमें शीशे जड़ाए, पर अब उनके बजाय टीन के और लकड़ी के मोटे मोटे नाहमवार टुकड़े जड़ दिए गए थे। कहीं कहीं लंदन टाइम्स और ट्रिब्यून अखबार के टुकड़े भी लगे हुए थे जिनका रंग धुएं और बारिश की वजह से खस्ता बिस्किटों की तरह बोसला हो गया था। ये खिड़कियां जिनकी कुंडियां टूटी हुई थी बाजारों की तरफ खुलती थी और हमेशा खुली रहती थी, इसलिए कि उनको बंद करने के लिए काफ़ी वक्त और मेहनत की ज़रूरत थी। खिड़कियों में से दूर नज़र डालने पर पहाड़ियों के बीचों बीच टेढ़ी बहंगी मांग की तरह किश्तवाड़ और भदरवा जाने वाली सड़क बल खाती हुई चली गई थी और आखिर में आसमान की नीलाहट में घुल मिल गई थी। कमरे का फर्श खालिस मिट्टी का था जो कपड़ों को चिमट जाती थी और धोबी की कोशिशों के बावजूद अपना गेरवा रंग न छोड़ती थी। फर्श पर पान की पीक के दाग जा बजा बिखरे हुए थे। कहीं कहीं कोनों में चिचोड़ी हुई हड्डियां भी पड़ी रहती थी जो हर रोज़ झाड़ू से किसी न किसी तरह बचाव हासिल कर लेती थी। उस कमरे के एक कोने में मेरी चारपाई थी जो बैक वक्त मेज़, कुर्सी और बिस्तर का काम देती थी। उसके साथ वाली दीवार पर चंद कीलें ठुकी हुई थी। उन पर मैंने अपने कपड़े वगैरह लटका दिए थे। दिन में 5-6 मरतबा उनको लटकाता रहता था, इसलिए कि हवा की तेज़ी से ये अक्सर गिरते रहते थे। कश्मीर जाने या वहाँ से आने वाले कई मुसाफिर इस कमरे में ठहरे होंगे। बाज़ ने आते जाते वक्त तख्तों पर चौक की डली या पेंसिल से कुछ निशानी के तौर पर लिख दिया था। सामने खिड़की के साथ वाले तख्ते पर किसी साहब ने याददाश्त के तौर पर पेंसिल से ये इबारत लिखी हुई थी: 5/5/25 से दूध
شروع کیا اور 1 روپیہ پیشگی دیا۔ اس طرح ایک اور تختے پر درج تھا، دھوبی کو کل 15 کپڑے دیے گئے، جن میں سے وہ 2 کم لایا۔ میرے سرہانے کے قریب ایک تختے پر یہ شعر لکھا تھا: در و دیوار پر حسرت سے نظر کرتے ہیں، خوش رہو اہل وطن، ہم تو سفر کرتے ہیں۔ اس کے نیچے علیم پینٹر لکھا تھا۔ ظاہر ہے کہ یہ لکھنے والے کا نام ہوگا۔ یہی شعر کمرے کے ایک اور تختے پر لکھا تھا، مگر زرد چوک سے۔ اس کے اوپر تاریخ بھی لکھ دی گئی تھی۔ ایک اور تختے پر یہ شعر مرقوم تھا: میرے گھر آئے عنایت آپ نے مجھ پر یہ کی، میرے سر آنکھوں پہ آؤ، تھی یہ کب قسمت میری۔ اس سے دور ایک کونے میں یہ مصرع لکھا تھا: ایک ہی شب کور ہے لیکن گلوں میں ہم رہے۔ اس مصرعے کے پاس اسی خط میں پنجابی کے یہ شعر مرقوم تھے: تیرے واجہ نسی قرار دل نو، جذبہ پریم والا بے پناہ رہے گا، لکھ اکھیاں تو ہو سی دور بانو، اے پر دلانو دلانا دارا رہے گا، تیرے میرے پیار دا رب جانے، مگو نالے دا نیر گواہ رہے گا۔ اس کا ترجمہ کہ تیرے بغیر میرے دل کو کبھی قرار نہیں آئے گا، جذبہ محبت بے پناہ رہے گا، تو لاکھ میری آنکھوں سے دور ہو لیکن دل کو دل کی راہ رہے گی، تیرے اور میرے پریم کو صرف خدا ہی جانتا ہے، لیکن مگو نالے کا پانی بھی اس کا گواہ رہے گا۔ میں نے اشعار کو غور سے پڑھا، لیکن ایک بار نہیں کئی بار پڑھا۔ نامعلوم ان میں کیا جاذبیت تھی کہ پڑھتے پڑھتے میں نے ہیر کی دل نواز دھن میں گانا شروع کر دیا۔ یہ لفظوں کا روکھا پن یوں بالکل دور ہو گیا اور مجھے ایسا محسوس ہوا کہ لفظ پگھل کر اس دھن میں حل ہو گئے ہیں۔ یہ شعر کسی خاص واقعے کے تاثرات تھے۔ مگو نالہ ہوٹل کے 1 میل کے فاصلے پر شہتوتوں اور اخروٹ کے درختوں کے بیچوں بیچ بہتا تھا۔ میں یہاں کئی بار آیا تھا۔ اس کے ٹھنڈے پانی میں غوطے لگا چکا تھا، اس کے ننھے ننھے پتھروں سے گھنٹوں کھیل چکا تھا۔ لیکن یہ بانو کون تھی؟ یہ بانو جس کا نام کشمیر کے بگو گوشے کی یاد تازہ کرتا تھا۔ میں نے اس بانو کو اس پہاڑی گاؤں میں ہر جگہ تلاش کیا، مگر ناکام رہا۔ اگر شاعر نے اس کی کوئی نشانی بتا دی ہوتی تو بہت ممکن ہے مگو نالے ہی کے پاس اس سے میری مٹ بھیڑ ہو جاتی، اس مگو نالے کے پاس جس کا پانی میرے بدن میں جھرجھری پیدا کر دیتا تھا۔ میں نے ہر جگہ بانو کو ڈھونڈا مگر وہ نہ ملی۔ اس موہوم جستجو میں اکثر اوقات مجھے اپنی بے وقوفی پر بہت ہنسی آتی، کیونکہ بہت ممکن تھا کہ وہ اشعار سرے سے ہی مہم میں لوں اور کسی نوجوان شاعر نے اپنا من پرچانے کے لیے گڑھ دیے ہوں، مگر خدا معلوم کیوں مجھے اس بات کا دلی یقین تھا کہ بانو، وہ بانو جو آنکھوں سے دور ہونے پر بھی اس شاعر کے دل میں موجود ہے، ضرور اس پہاڑی گاؤں میں سانس لے رہی ہے۔ سچ پوچھئے تو میرا یقین اس حد تک بڑھ چکا تھا کہ بعض اوقات مجھے فضا میں اس کا تنفس گھلا ہوا محسوس ہوتا تھا۔ مگو نالے کے پتھروں پر بیٹھ کر میں نے اس کا انتظار کیا، شاید وہ ادھر آ نکلے اور میں اسے پہچان جاؤں، لیکن وہ نہ آئی۔ کئی لڑکیاں خوبصورت اور بدصورت میری نظروں سے گزری، مگر کوئی مجھے بانو جیسی دکھائی نہ دی۔ مگو نالے کے ساتھ ساتھ اگے ہوئے ناشپاتی کے درختوں کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں، اخروٹ کے گھنے درختوں میں پرندوں کی نغمہ ریزیاں اور گیلی زمین پر سبز اور ریشمی گھاس میرے دل و دماغ پر ایک خوشگوار تکان پیدا کرتی تھی۔
اور میں بانوں کے حسین تصور میں کھو جاتا تھا۔ ایک روز شام کو مگو نالے کے ایک چوڑے چکلے پتھر پر لیٹا تھا۔ خشک ہوا جنگلی بوٹیوں کی سوندھی سوندھی خوشبو میں بسی ہوئی چل رہی تھی۔ فضا کا ہر ذرہ ایک عظیم الشان اور ناقابل بیان محبت میں ڈوبا ہوا معلوم ہوتا تھا۔ آسمان پر اڑتی ہوئی ابابیلیں زمین پر رہنے والوں کو گویا یہ پیغام دے رہی تھیں کہ اٹھو، تم بھی ان بلندیوں میں پرواز کرو۔ میں نیچر کی سحر کاریوں کا لیتے لیتے تماشا کر رہا تھا کہ مجھے اپنے پیچھے خشک ٹہنیوں کے ٹوٹنے کی آواز آئی۔ میں نے لیٹے ہی لیٹے مڑ کر دیکھا، جھاڑیوں کے پیچھے کوئی بیٹھا خشک ٹہنیاں توڑ رہا تھا۔ میں اٹھ کھڑا ہوا اور سلیپر پہن کر اس طرف روانہ ہو گیا کہ دیکھوں کون ہے۔ ایک لڑکی تھی جو خشک لکڑیوں کا ایک گٹھا بنا کر باندھ رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ بھدی اور کنسوری آواز میں ماہیا گا رہی تھی۔ میرے جی میں آیا کہ آگے بڑھوں اور اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کے کہوں، ارے خدا کے لیے نہ گاؤ، لکڑیوں کا گٹھا اٹھاؤ اور جاؤ، مجھے اذیت پہنچ رہی ہے۔ لیکن یہ مجھے کہنے کی ضرورت نہ ہوئی کیونکہ اس نے خود بخود گانا بند کر دیا۔ گٹھا اٹھانے کی خاطر جب وہ مڑی تو میں نے اسے دیکھا اور پہچان لیا۔ یہ وہی لڑکی تھی جو بھٹیار خانے کے لیے ہر روز شام کو ایندھن لایا کرتی تھی۔ معمولی شکل و صورت تھی، ہاتھ پاؤں بے حد غلیظ، سر کے بالوں میں بھی کافی میل جم رہا تھا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور دیکھ کر اپنے کام میں مشغول ہو گئی۔ میں جب اٹھ کر دیکھنے آیا تھا تو دل میں آیا کہ چلو اس سے کچھ باتیں ہی کر لیں۔ چنانچہ میں نے اسے کہا، یہ ایندھن جو تم نے اکٹھا کیا ہے اس کا تمہیں جمعہ کیا دے گا؟ جمعہ اس بھٹیار خانے کے مالک کا نام تھا۔ اس نے میری طرف دیکھے بغیر جواب دیا، ایک آنا، صرف ایک آنا، کبھی کبھی 5 پیسے بھی دے دیتا ہے۔ تو سارا دن محنت کر کے تم ایک آنا 5 پیسے کماتی ہو۔ اس نے گٹھے کی خشک لکڑیوں کو درست کرتے ہوئے کہا، نہیں، دن میں ایسے 2 گٹھے تیار ہو جاتے ہیں، تو 2 آنے کافی ہیں۔ تمہاری عمر کیا ہے؟ اس نے اپنی موٹی موٹی آنکھوں سے مجھے گھور کر دیکھا۔ تم وہی ہو نا جو بھٹیار خانے کے اوپر رہتے ہو؟ میں نے جواب دیا، ہاں وہی ہوں۔ تم مجھے کئی بار وہاں دیکھ چکی ہو۔ یہ تم نے کیسے جانا؟ اس لیے کہ میں نے تمہیں کئی بار دیکھا ہے۔ دیکھا ہوگا، یہ کہہ کر وہ زمین پر بیٹھ کر گٹھا اٹھانے لگی۔ میں آگے بڑھا، ٹھہرو میں اٹھا دیتا ہوں۔ گٹھا اٹھاتے ہوئے لکڑی کا ایک نکیلا ٹکڑا اس زور سے میری انگلی میں چبھا کہ میں نے دونوں ہاتھ ہٹا لیے۔ وہ سر پر رسی کو اٹکا کر گٹھے کو قریب قریب اٹھا چکی تھی۔ میرے ہاتھ ہٹانے سے اس کا توازن قائم نہ رہا اور وہ لڑکھڑائی۔ میں نے فوراً اسے تھام لیا۔ ایسا کرتے ہوئے میرا ہاتھ اس کی کمر سے لے کر اٹھے ہوئے بازو کی بغل تک گھسٹتا چلا گیا۔ وہ تڑپ کر ایک طرف ہٹ گئی۔ سر پر رسی کو اچھی طرح جمانے کے بعد اس نے میری طرف کچھ عجیب نظروں سے دیکھا اور چلی گئی۔ میری انگلی سے خون جاری تھا۔ میں نے جیب سے رومال نکال کر اس پر باندھا اور مگو نالے کی طرف روانہ ہو گیا۔ ایک پتھر پر بیٹھ کر میں نے اپنی زخمی انگلی کو پانی میں دھو کر صاف کیا۔ اس پر رومال باندھ کر سوچنے لگا، یہ بھی اچھی رہی، بیٹھے بٹھائے اپنی انگلی لہو لہان کر لی۔ میں خود ہی اٹھا لیتی، میں نے بھلا یہ تکلف کیوں کیا؟ یہاں سے میں اپنے ہوٹل، معاف کیجیے گا بھٹیار خانے پہنچا اور کھانا کھا کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ دیر تک کھانا ہضم کرنے کی غرض سے میں کمرے میں ادھر ادھر ٹہلتا رہا۔ پھر کچھ دیر تک لالٹین کی اندھی روشنی میں ایک واہیات کتاب پڑھتا رہا۔
सच पूछिए तो इर्द गिर्द हर शय वाहियात थी। लाल मिट्टी जो कपड़े के साथ एक दफा लगती थी तो धोबी के पास जाकर भी अलग ना होती थी, और वो आपस में नहायती भोले तरीके पर जोड़े हुए तख्ते और उन पर लिखे हुए गलीज अशार और चिचोड़ी हुई हड्डियाँ जो हर रोज़ झाड़ू की जद से किसी न किसी तरह बचकर मेरी चारपाई के पास नजर आती थी। किताब एक तरफ रखकर मैंने लालटेन की तरफ देखा। मुझे उसमें उस लकड़ियाँ चुनने वाली में एक गूना मुमासलत नजर आई, क्योंकि लालटेन की चिमनी की तरह उस लड़की का लिबास भी बेहद गलीज था। मुझे उसको बुझाने की ज़रूरत महसूस न हुई, क्योंकि मैंने सोचा थोड़ी ही देर में धुएं की वजह से ये इस कदर अंधी हो जाएगी कि खुद ब खुद अंधेरा हो जाएगा। खिड़कियां खुद ब खुद बंद हो गई थी। मैंने उनको भी न खोला और चारपाई पर लेट गया। रात के 9 या 10 बज चुके थे। सोने ही वाला था कि बाजार से एक कुत्ता जोर से भौंका, जैसे उसकी पसली में यकायक दर्द उठ खड़ा हुआ है। मैंने दिल ही दिल में उस पर लानतें भेजी और करवट बदल कर लेट गया, मगर फौरन ही नज़दीक और दूर से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आने लगी। एक अजीब व गरीब सप्तक कायम हो गया। अगर कोई कुत्ता एक सुर छेड़ता तो सप्तक के सारे सुर फिजा में गूंजने लगे। मेरी नींद हराम हो गई। देर तक मैंने सब्र किया, लेकिन मुझसे ना रहा। जब मुझसे ना रहा गया तो उठा, दूसरे कमरे में गया और उसका दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। नीचे बाजार में उतरा और जो पत्थर मेरे हाथ में आया मारना शुरू कर दिया। एक दो पत्थर कुत्तों के लगे, क्योंकि नहायत ही मकरू आवाज़ें बुलंद हुई। मैंने इस कामयाबी पर और ज़्यादा पत्थर फेंकने शुरू किया। दफतन किसी इंसान के उफ करने की आवाज़ सुनाई दी। मेरा हाथ वहीं पत्थर बन गया। आवाज़ किसी औरत की थी। सड़क के दाएं ढलवान थी। उधर तेज़ कदमी से गया तो मैंने देखा नीचे एक लड़की दोहरी होकर करा रही थी। मेरे कदम की चाप सुनकर वो खड़ी हो गई। बदली के पीछे छुपे हुए चांद की धुंधली रोशनी में मुझे अपने सामने वही ईंधन चुनने वाली लड़की नजर आई। उसके माथे से खून निकल रहा था। मुझे बहुत अफसोस हुआ कि मेरी गफलत के बायस उसे इतनी तकलीफ हुई। चुनांचे मैंने उससे कहा, मुझे माफ़ कर देना, लेकिन तुम यहाँ क्या कर रही थी? उसने जवाब दिया, मैं ऊपर चढ़ रही थी। रात को इस वक्त तो मैं क्या काम था? उसने कुर्ते की आस्तीन से माथे का खून साफ किया और कहा, अपने कुत्ते शेरू को ढूंढ रही थी। बेख्तियार मुझे हंसी आ गई। मैं तो तमाम कुत्तों का खून कर देने का तहिया करके निकला था। वो भी हंस दी। कहाँ है तुम्हारा शेरू? अल्लाह जाने कहाँ गया है। यूं ही सारा दिन मारा मारा फिरता है। तो अब कैसे तलाश करोगी? यहीं सड़क पर मिल जाएगा कहीं। नींद मेरी आंखों से बिल्कुल उड़ चुकी थी, इसलिए मैंने कहा चलो कुछ देर शगल रहेगा। लेकिन उसने सर हिलाकर कहा, नहीं, मैं उसे आप ही ढूंढ लूँगी। मुझे मालूम है वो कहाँ होगा। अभी तो तुम कह रहे थे कि तुम्हें कुछ मालूम नहीं। मेरा ख्याल है तुम्हारे मकान के पिछवाड़े होगा। तो चलो, मुझे भी उधर ही जाना है, क्योंकि मैं पिछला दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला था। हम दोनों भटियार खाने के पिछवाड़े के जानिब रवाना हुए। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, जो कभी कभी बदन पर खुशगवार कपकपी तारी कर देती थी। चांद अभी तक बादल के पीछे छुपा हुआ था। रोशनी थी, मगर बहुत धुंधली, जो रात की खुनकी में बड़ी पुरस्कार मालूम होती थी। जी चाहता था कि आदमी कंबल ओढ़कर लेट जाए और ऊट पटांग बातें सोचे। सड़क तय कर हम ऊपर चढ़े और भटियार खाने के अकब में पहुंच गए। वो मेरे आगे थी। एकदम वो ठिठकी
اور منہ پھیر کر عجیب و غریب لہجے میں اس نے کہا، دور دفان ہو نامراد۔ ایک موٹا تازہ کتا نمودار ہوا اور اپنے ساتھ حلوائی کی کتیا کو گھسیٹتا ہوا ہمارے پاس سے گزر گیا۔ دروازہ کھلا تھا، میں اسے اندر اپنے کمرے میں لے گیا۔ لالٹین کی چمنی ابھی بھی مکمل طور پر سیاہ نہیں ہوئی تھی، کیونکہ ایک کونے سے جو اس کالک سے بچ گیا تھا تھوڑی تھوڑی روشنی باہر نکل رہی تھی۔ 2-2.5 گھنٹے کے بعد ہم باہر نکلے۔ چاند اب بادل سے نکل آیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ نیچے سڑک پر اس کا کتا شیرو بڑے سے پتھر کے پاس بیٹھا اپنا بدن صاف کر رہا ہے۔ اس سے کچھ دور حلوائی کی کتیا کھڑی تھی۔ جب وہ جانے لگی تو میں نے اس سے پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے جواب دیا، بانو۔ بانو؟ میں اسے زیادہ کچھ نہ کہہ سکا۔ اب اس نے پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ میں نے جواب دیا، شیرو۔ تو یہ تھی آج کی کہانی، شیرو۔